अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज का ये वीडियो MA उर्दू और जिसका सब्जेक्ट कोड है MUD002। और आज का ये वीडियो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन में से किसी एक सवाल को मैं बताने वाली हूँ। उससे पहले किसी एक सवाल के जवाब को बताने से पहले मैं किसी एक चीज़ बताना चाहती हूँ जो मुझे लगता है आप लोग अगर ये जानकारी रखेंगे तो आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा पहुँचने वाली है। तो मैं वो बताने वाली हूँ आप लोग को क्यों ना कि MUD002 है वो गज़ल के ऊपर है। तो जो गज़ल के ऊपर है तो मैं उससे पहले जो आपका असाइनमेंट पेपर था, असाइनमेंट के जो क्वेश्चन थे उसके सिलसिले में बताऊंगी। असाइनमेंट का जो क्वेश्चन था वो उसमें जो गज़ल थे वो 3 ही शायर के ऊपर था, जिसमें मिर्ज़ा अर्शदुल्ला खान गालिब और इमाम बख्श नासिक और हज़रत मोहानी पर था, है ना। हज़रत मोहानी इन तीन शायर के ऊपर, उनके गज़ल के ऊपर आपको बनाने थे तशरीह। लेकिन जो आपकी जो बुक है उसमें सिर्फ यही तीन नहीं है, और भी है। उन लोगों के बारे में भी आप लोगों को पढ़ना है। और जो सेक्शन बी में था उर्दू गज़ल के फ़ान, ये तो ब्लॉक 1 में आ जाएगा। लेकिन जो ब्लॉक बाकी जैसे है जिगर मेरा आबादिश की गज़ल गोई, ख्वाजा मीर दर्द, दाग दहलवी, अल्लामा इकबाल। जैसे जिगर मेरा आबादी, ख्वाजा मीर दर्द और दाग दहलवी और अल्लामा इकबाल है, इन सब का जो गज़ल दी हुई है उसकी गज़ल आपको असाइनमेंट में करने के लिए नहीं दिया गया था, लेकिन उसकी जो गज़ल की खुसूसियात थे उनको दिया गया था। लेकिन इसकी गज़ल को आप लोगों को पढ़ना है। मेरा बोलने का मतलब कुछ और है। जैसे कि आप पहला बुक खोलते हैं, 1 नंबर वाला बुक, ब्लॉक 1, तो उसमें सबसे पहला वाला ब्लॉक उर्दू गज़ल पर दिया हुआ, जिसमें उर्दू गज़ल की तारीफ़ और ये सारी चीज़ें दी हुई। उसका जो नेक्स्ट ब्लॉक आएगा वो दखनी गज़ल गो शोरा के बारे में दिया हुआ। दखनी गज़ल गो में कौन कौन से शायर थे और उनकी जो गज़ल है, उनकी गज़ल के सिलसिले में उनकी गज़ल की तशरीह। और उसके 3 नंबर जो ब्लॉक है वो शुमाली हिंद के गज़ल गो, और ब्लॉक 4 में शुमाली हिंद, और ब्लॉक 5 में भी शुमाली हिंद, और 6 में भी शुमाली हिंद के जो गज़ल है शोरा के बारे में दिया हुआ है। तो आपको देखना है कि किस किस के ऊपर आ गया है। अगर क्वेश्चन जो असाइनमेंट का क्वेश्चन है वो करने से पहले आप लोगों को काफ़ी बार उनके बारे में रीड करने हुए थे, जिसके सिलसिले में क्या हुआ कि आपको वो जो दिया हुआ है, जैसे मिर्ज़ा अर्शदुल्ला खान, इमाम बख्श नासिक और हज़रत मोहानी, इन तीनों के बारे में आप लोगों को पूरा डिटेल्स में याद हो गया होगा। उसी तरह अगर आप देखते हैं जिगर मेरा आबादी, उसके बाद ख्वाजा मीर दर्द, दाग दहलवी, अल्लामा इकबाल, इन सब के बारे में अगर आप देखते हैं तो इन सब के बारे में भी आप लोगों को इनकी जो गज़ल की खुसूसियात है उनके सिलसिले में आप लोगों को याद हो गया होगा। क्यों ना कि आप जब असाइनमेंट बना रहे हैं तो असाइनमेंट बनाने से पहले आपको काफ़ी बुक देखने हुए होंगे। यही वजह है कि आप लोगों को इनके बारे में ज़्यादा ध्यान अभी नहीं देना है। तो आप अगर अभी रीड कर रहे हैं, याद कर रहे हैं, तो जो आपको असाइनमेंट में नहीं था उनको आप पहले याद करने की कोशिश कीजिए। क्यों ना कि जो असाइनमेंट में हो चुका है वो आपके दिमाग में बैठ चुका है। अगर आपका वो क्वेश्चन आ जाता है, रिपीट हो जाता है, तो आप उसका जवाब बड़ी आसानी से दे सकते हैं। लेकिन जो असाइनमेंट में क्वेश्चन नहीं हुआ है उन क्वेश्चन को अगर पहले करते हैं तो आप लोगों को फ़ायदा पहुँचेगा। और जो अभी जो कि जनवरी सेशन है उन लोगों का ये है कि उन लोगों का तो आसानी है, क्योंकि अभी वो लोग असाइनमेंट करेंगे, उसके बाद उसको क्वेश्चन भी मिल जाएगा जो इस साल आप लोग दे रहे हैं। मेन है जो अभी जुलाई सेशन, जिन लोगों के लिए इतना बड़ा सिलेबस कवर करना मुश्किल हो रहा है। तो मैं ये चाहती हूँ कि जो आप असाइनमेंट में कर चुके हैं, जिसके बारे में असाइनमेंट में लिख चुके हैं, उनका थोड़ा कम याद कीजिए, मतलब कम पढ़ा कीजिए। जो असाइनमेंट में नहीं हुआ है उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान दीजिए, है ना। तो इसका जो पहला मैं क्वेश्चन आज बताने वाली हूँ वो है वली दखनी के बारे में, है ना। वली दखनी के बारे में है। कुली कुतुब शाह, इसके पहले जो ब्लॉक 2 में इकाई नंबर 7 में आएगा कुली कुतुब शाह की जो गज़ल गो है, गज़ल की खुसूसियात और गज़ल की तशरीह, वो उसकी वीडियो में बना चुकी हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप देख सकते हैं। इसका आज मैं जो बताने वाली हूँ वो है वली दखनी की जो गज़ल दी हुई है किताब में,
किताब में ही दी हुई है। 3 गज़ल दी हुई है और मैं आज उन 3 गज़ल के बारे में पढ़ूँगी। इन 3 गज़ल के तशरीह पढ़ूँगी और उसका जो गज़ल दी हुई है उस गज़ल को पढ़ेंगे। क्यों ना कि वली दखनी असाइनमेंट में नहीं आया है तो उसको पहले आपको पढ़ना है ना। तो वली दखनी सबसे पहले पढ़ेंगे। और वली दखनी जो है, आप अगर इन सब में एक चीज़ और देखते हैं, एक चीज़ और याद आप लोगों को हो जाएगा ये कि यहाँ पर हर ब्लॉक आप जब भी खोलेंगे तो उस ब्लॉक के ऊपर में ये लिखा रहेगा। जैसे ये दखनी गज़ल गो सोरा है तो दखनी गज़ल गो सोरा में आ जाएगा कुली कुतुब शाह, वली दखनी और सिराज औरंगाबादी। उसी तरह ब्लॉक 3 में अगर आप आइएगा तो ऊपर में आपका सबसे पहले ऊपर में लिखा रहेगा कि शुमाली हिंद के गज़ल गो शोरा। तो शुमाली हिंद के गज़ल गो शोरा में ख्वाजा मीर दर्द मोहम्मद, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी शोदा, मीर तकी मीर, ख्वाजा हैदर अली आतिश, उसके बाद इमाम बख्श नासिक, उसके बाद ज़ुरात मशहफ़ी, इन सब के बारे में आ जाएगा। उसका ब्लॉक 4 भी शुमाली हिंद ही है और 5 भी शुमाली हिंद और 6 भी शुमाली हिंद के ऊपर है। मतलब दखनी गज़ल गो शोरा सिर्फ इन 5 इन्हीं मतलब कुली कुतुब शाह, वली दखनी और सिराज औरंगाबादी ही है। बाकी सब शुमाली हिंद की शोरा के सिलसिले में आपके सिलेबस में दी हुई है। तो सबसे पहले जो दखनी गज़ल गो शोरा वली दखनी के जो गज़ल पहली गज़ल किताब में दी हुई है वो मैं बताऊँगी। तो सबसे पहला है, याद करना हर घड़ी उस यार का है वजीफ़ा मुझ दिल बीमार का, आरज़ुए चश्मा कौशर नहीं तश्ने लब हो शरबत दीदार का, आकिबत किया होएगा मालूम नहीं, दिल हुआ है मुब्तला दिलदार का, क्या कहें तारीफ़ दिल है बेनज़र, हुर्फ़ उस मखज़न अशार का, गिर हवा है तलब आज़ादगी, बंद मत हो सबय व ज़नार का, मसनत गुल मंजिल सबनम हुई, देख रुतबाए दीदा बेदार का, ए वली होना शहे जिन पर निशार, मदवा है चश्म गोहर बार का। तो सबसे पहले आपको वली की तारीफ़ में लिखना है। वली क्या है? वो वली उर्दू अदब का एक मनफरद और तांजिम शायर है। बाद के तमाम बड़े शायरों ने उसकी अनफरादियत और अज़मत को तस्लीम किया। इब्तदान वली ने कदीम रंग में शायरी का आगाज़ किया था। वली से पहले हिंदुस्तानी गज़ल फ़ारसी में लिखी जा रही थी। तकरीबन शायदी जामी खाकानी जैसे असली फ़ारसी उस्तादों से सोच और अंदाज में नकल की जा रही थी। वली ने अपनी गज़लों में ना सिर्फ हिंदुस्तानी ज़बान बल्कि हिंदुस्तानी मौज़ूआत, मुहावरात और मंजर निगारी का इस्तेमाल शुरू किया। उसके बाद सबसे पहला अशार की तसरीह लिखना है। जो अशार आपको दी जाए उस अशार की तसरीह लिखना है, या फिर आप यहाँ पर जो दी हुई है मैंने ये लिखे हैं। इससे पहले आप ये भी लिख सकते हैं कि मजकूरा वाला अशार वली दखनी की गज़ल किताब में शामिल गज़ल से ली गई है। और उसके बाद ये वली दखनी उर्दू अदब का एक मनफरद और तंजीम शायर है। उसके बाद ये लाइन लिख सकते हैं। उसके बाद उसकी जो तशरीह होगी उस तशरीह को आपको लिखना है। याद करना हर घड़ी उस यार का है वजीफ़ा मुझ दिल बीमार का। तो इसकी जो अशार की तशरीह है उसमें आ जाएगा, इस शेर को शायर ने जो माने बनाया है उससे एक हकीकी और एक मिजाजी दोनों मुराद लिए जा सकते हैं। उस यार का याद करना या मालिक हकीकी को याद करना हमारे दिल बीमार जैसे आशिक की बीमारी लगी है हर घड़ी का वजीफ़ा है। यानी हर वक्त मैं उसे याद करता हूँ, लेकिन मालिक हकीकी के लिए अमूमन यार का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं होता है, इसलिए जहन माशूक मिजाजी की तरफ जाता है। उसके बाद का अशार है, आरज़ुए चश्माए कोशर नहीं तश्ने लब हो शरबत दीदार का। इस शेर में शायर ने ये जितने भी अशार में अब जिसकी तशरीह बनाऊंगी वो आप लोग जब कॉपी में नोट डाउन करना शुरू करो तो उससे पहले जो मैं इसका वली दखनी की जो तारीफ़ बताई, मजकूरा वाला अशार वली दखनी की मशहूर वाला अशार किताब में शामिल वली दखनी की गज़ल से माखज़ है वली दखनी। उसके बाद का जो मैं तारीफ़ लिखी हूँ वो आपको लिखना है। उसके बाद ये जो अशार की तशरीह है उसको लिखना है।
اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ مجھے اپنی تشنگی عشق کی تشنگی بہشت کے چشمہ کوثر سے بجھانے کی آرزو نہیں، بلکہ میری پیاس تیری دیدار سے بجھے گی۔ اس میں معنوی مناسبت ہے، چشمہ کوثر اور شربت دیدار میں۔ عاقب کیا ہوئے گا معلوم نہیں، دل ہوا ہے مبتلا دلدار کا۔ اس میں شاعر نے بہت سیدھے سادے انداز میں اپنے دل کی بات کہی ہے کہ ہمیں کسی سے عشق ہو گیا ہے، اس کا انجام کیا ہوگا معلوم نہیں۔ شاعر معشوق ہے کہ معشوق کی التفات ہماری طرف ہوگا بھی یا نہیں۔ اس کے بعد کا اشعار ہے کیا کہے تعریف دل ہے بے نظر، حرف حرف مخزن اشعار کا۔ شاعر کہتا ہے کہ خدا ہی سب کے دلوں کا بھید جاننے والا ہے، اس کی کوئی تعریف کرے، اس نے جو فرمایا اس کے ایک ایک لفظ میں ہزاروں بھید چھپے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد کا اشعار ہے گر ہوا ہے طالب آزادگی، بند مت ہو صبح ہے و زنار کا۔ اس شعر میں شاعر نے تصوفانہ اسلوب اختیار کیا ہے۔ وہ کہنا یہ چاہتا ہے کہ خدا سے لو لگانی ہے تو وہ ان ظاہری اور رسمی عبادت سے نہیں ہوگی، ان چیزوں سے اوپر اٹھ کر خدا سے لو لگا۔ اس کے بعد کا اشعار ہے مسند گل منزل شبنم ہوئی، دیکھ رتبہ وہ دیدہ بیدار کا۔ شاعر اس شعر میں کہتا ہے کہ شبنم کی منزل پھول کی مسند ہوئی، یعنی اسے کتنی اچھی جگہ ملی۔ یہی حال ان لوگوں کا جو اپنی آنکھیں کھلی رکھتے ہیں، جو چیزوں کو اچھی سمجھتے ہیں یا راتوں کو جاگ جاگ کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور آنسو بہا کر توبہ و استغفار کرتے ہیں۔ اس کے بعد کا اشعار ہے جو اس غزل کے سب سے لاسٹ والا اشعار ہے، آخری والا اشعار ہے اے ولی ہونا شرع یزن پر نثار، مدعا ہے چشم گوہر بہار کا۔ شاعر کہتا ہے کہ میں اپنی آنکھوں سے موتی برسا رہا ہوں، یہ مالک حقیقی کی یاد میں برس رہا ہوں، کیوں نہ کہ میرا مقصد اس پر نثار ہونا ہے۔ گوہر بار زبان اور قلم کی صفت کے بارے میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ اس کے بعد کا غزل جو ہے، دوسری غزل جو ولی کی ہے وہ ہے ہر ایک سو مل متواضع ہو سروری، یہ سنبھال کشتی دل گوہ قلندری، یہ ہے نکال خاطر سو جام زمزم کا خیال، صفا کر آئینہ دل سکندری، یہ ہے تو جان بوجھ آ جانا خواصوں میں بوجھا کہ زندگی میں نے مقصود زرگری، یہ ہے خیال یار کو رکھ اپنے دل میں محکم کر کہ عاشقیاں کے نازک سیسہ و پری، یہ ہے بسا عزیز ہے تجھ مخ کے آفتاب پرست، تو جلوہ گیر ہو کہ اب ذرائع پروری، یہ ہے ٹک ایک نقاب ازاگیر آپش کا مغ تھکالا کہ دل برہ کے نازک حق دل بری، یہ ہے بشار دل شو آپش کی تو یاد کھا کانی، ولی کوئی دیکھ کہ اب رخش انوری، یہ ہے۔ اسی طرح جو اس کا پہلے میں بتائی تھی ولی کی جو تعریف مجبورہ والا اشعار کتاب میں شامل ولی دکنی کی غزل سے ماخذ ہے۔ ولی دکنی جو اردو ادب کے جو تعریف میں لکھی ہوں وہ آپ کو اس کے بعد لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو یہ جو کتاب میں تصریح دی ہوئی ہے وہ تصریح کرنا ہے۔ ہر ایک سے مل متواضع ہو سروری، یہ ہے سنبھال کشتی دل کو قلندری، یہ ہے۔ اس شعر میں شاعر ایک اخلاقی درس دے رہا ہے کہ ہر ایک سے مل، یعنی اچھی طرح جھک کر مل اور اس کی خاطر تواضع کر، اصل سردری یہ ہے، اصل بڑائی اسی میں ہے، اور اپنے دل کی کشتی کو سنبھال، یعنی اس میں کوئی برے خیالات نہ آئے، اصل قلندری یعنی فقیری یہی ہے۔ نکال خاطر شو جام
ضم کا خیال شفا کر آئینہ دل شکندری یہ ہے۔ اس شعر میں شاعر کا کہنا ہے کہ اپنے خیال پیدا کرنے والے دل سے جمشید کا وہ پیالہ حاصل کرنے کا خیال نکال دے جس سے وہ دنیا کا حال معلوم کر لینا تھا۔ دل کے آئینے کو اس قسم کی غلط چیزوں سے صاف، یعنی جمشید بادشاہ بننے کا خیال نکال دے۔ اصل بادشاہیت یہ ہے۔ اس کے بعد کا اشعار ہے تو جان بوجھ آ جانا ہوائی میں بوجھا کہ زندگی میں نے مقصود زرگری یہ ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ میرا معشوق جان بوجھ کر انجان بن گیا، یہ میں نے سمجھ لیا ہے۔ کیا زندگی کا مقصد اسی قسم کی تو میں اور جھوٹ موٹ کی لڑائی ہے۔ اس کے بعد کا اشعار ہے خیال یار کو رکھ اپنے دل میں محکم کر کہ عاشقیاں کے نزدیک شیشہ و پری یہ ہے۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ معشوق کے خیال کو اپنے دل میں مضبوطی کے ساتھ رکھو، اسے ادھر ادھر مت بھٹکنے دو، کیوں نہ کہ عاشقوں کے نزدیک پری کو شیشہ میں اتارنا یہی ہے۔ عاشقوں کے لیے سب سے اچھی چیز یہی ہے۔ اس کے بعد کا اشعار بشائے عزیز ہے تجھ مخ کے آفتاب پرست، تو جلوہ گیر ہو کہ اب زرہ پروری یہ ہے۔ اس کی تصریح اس طرح ہو جائے گا۔ اس شعر میں شاعر خیالوں میں معشوق سے مخاطب ہے۔ وہ کہتا ہے تیرے چہرے کے آفتاب کی پرستش کرنے والے بہت ہوں گے اور بہت اچھے ہیں، ذرا اپنا جلوہ دکھا کر ان ذروں میں بھی روشنی آ جائے کہ سورج جب نکلتا ہے تو ذروں میں بھی چمک آ جاتی ہے، دراصل غریب نوازی یہی ہے۔ اس کے بعد کا اشعار ہے ٹک ایک نقاب اجاگر آپش کا مگ دھکیلا کہ دل بروں کے نازوں کا حق دل بری یہ ہے۔ اس شعر میں معشوق سے گزارش کر رہا ہے کہ ذرا نقاب اونچا کر کے اپنا چہرہ دکھا، اپنا جلوہ دکھا کہ دلبر یعنی معشوق کے نزدیک معشوقیت اور محبوبیت یہی ہے۔ بشار دل شو آپش کی تو یاد خاقانی ولی کو دیکھ کے اب رخش انوری یہ ہے۔ اس شعر میں طالع ہے، یعنی شاعر اپنی بڑائی خود بیان کر رہا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ فارسی کے بڑے شاعر خاقانی کا خیال، اس کی یاد اپنے دل سے نکال دے، اسے بھول جا، اب ولی کو دیکھ کہ جس پر انوری یعنی فارسی کا بڑا شاعر کو بھی رخص آئے۔ ولی یہاں اپنے کو خانقاہی اور انوری سے بھی بڑا شاعر بتا رہا ہے۔ اس کے بعد تیسری غزل جو کتاب میں دی ہوئی ہے وہ آ جائے گا وہ نازنیں ادا میں اعزاز ہے سریپا، خوبی میں گل رخا شو ممتاز ہے سریپا، اے شوق تجھ نین میں دیکھا نگاہ کر کر، عاشق کی مارنے کا انداز ہے سریپا، جگ کے ادا شہنشاہ ہے جن کی فکر علی، تجھ قد کو دیکھ بولے یوں ناز ہے سریپا، کیوں ہو سکے ضبط کے دل بر تیرے برابر، تو حسن حور ادا میں اعزاز ہے سریپا، گاہے اے عیشو دم ایک بات لطف سو کر، جا بخش مجھ کو تیرا آواز ہے سریپا، مجھ پر ولی ہمیشہ دلدار مہرباں ہے، ہر چند حسب ظاہر تناز ہے شریفہ۔ اس غزل میں بھی آپ کو وہی تعریف لکھنی ہے جو میں پہلے والی غزل میں بتائی تھی، اور پہلا وہ لائن لکھنا ہے کہ مذکورہ بالا اشعار کتاب میں شامل ولی دکنی کی غزل سے ماخوذ ہے۔ ولی دکنی اس کے بعد جو میں تعریف بتائی اس کو لکھنا ہے، اور اس کے بعد یہ جو تصریح دی ہوئی ہے کتاب میں اس تصریح کو لکھنا ہے۔ وہ نازنین ادا میں اعزاز ہے شریفہ، خوبی میں گل ریخا سو ممتاز ہے شریفہ۔ ولی اپنی معشوق کی تعریف طرح طرح سے کرتے ہیں۔ یہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا دلربا ناز و انداز سے فریفتہ کر لینے
والا ہے۔ اپنی ناز و ادا میں شریفہ شر سے پا تک ایک کرشمہ یعنی اس کی اداؤں ایک معجزے کی طرح ہے، اور خوبصورتی یا خوبی میں تمام خوبیاں میں چناؤ ہوا یعنی برتر ہے۔ اے شوق تجھ نین میں دیکھا نگاہ کر کر، عاشق کے مارنے کا انداز ہے شریفہ۔ اس اشعار میں شاعر کہتا ہے کہ اسے شوق چنچل میں نے تیرے آنکھوں میں بہت غور سے دیکھا ہے، اس کے اندر مکمل طور پر عاشقوں کے مارنے کا انداز بھرا ہوا ہے۔ اس کے بعد کا اشعار ہے، جگ کے آدھا شناسا ہے جن کی فکر علی، تجھ قد کو دیکھ بولے یوں ناز ہے شریفہ۔ شاعر اپنے معشوق کی تعریف میں کہتا ہے کہ ناز و ادا کے بڑے بڑے پارکھی جو اس بارے میں اچھی سوچ سمجھ رکھتے ہیں، وہ تیرے قد کو دیکھ بولے کہ یہ فخر کرنے کی چیز ہے، یعنی معشوق کا قد بلند ایسا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ اتنا خوبصورت ہو گیا ہے کہ کوئی بھی اس پر ناز کر سکتا ہے۔ اس کے بعد کا اشعار ہے، کیوں ہو سکے جگ کے دلبر تیرے برابر، تو حسن اور ادا میں اعزاز ہے شریفہ۔ اس اشعار میں شاعر طرح طرح سے معشوق کی تعریف کر رہا ہے۔ اس شعر میں وہ کہتا ہے کہ دنیا کے معشوق بھلا تیرے برابر کہاں ہو سکیں گے، کیوں نہ کہ تو خوبصورتی میں اور ناز و ادا میں معجزہ ہے، حیرت زدہ کر دینے والا ہے۔ اس کے بعد کا اشعار ہے، گاہے اے عیشوِ دم یاق بات لطف سو کر، جا بخش مجھ کو تیرا آواز ہے شریفہ۔ شاعر نے اس شعر میں تلویں کا استعمال کیا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پھونک سے مردے زندہ ہو جاتے تھے، لہٰذا مہربانی کر کے مجھ سے ایک بات کر لے، وہ بھی میرے لیے جان بخش ہے، صحت بخش ہے، مجھے نئی زندگی مل جائے گی۔ اس کے بعد کا اشعار ہے، اور یہ اس غزل کی آخری اشعار ہے، مجھ پر ولی ہمیشہ دلدار مہرباں ہے، ہر چند حسب ظاہر تناز ہے شریفہ۔ اس شعر میں بھی طالع کا عنصر ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یوں تو میرا دلبر ہمیشہ مجھ پر مہربان رہتا ہے، لیکن بظاہر ہر طنز و تشنیع سے کام لیتا ہے، یعنی وہ مہربان ہونے کے باوجود یہ ظاہر نہیں کرتا کہ مہربان ہے، یہ بھی ایک ادائے دلبری ہے۔ یہ ہو گیا ولی دکنی کی جو 3 غزل دی ہوئی ہے آپ کی کتاب میں، وہ 3 غزل کی تصریح آپ لوگوں کو اس طرح سے اگر لکھتے ہیں، پہلے مذکورہ بالا اشعار ولی دکنی کی مذکورہ بالا اشعار کتاب میں شامل ولی دکنی کی غزل سے ماخذ ہے۔ ولی دکنی اردو ادب کے ایک منفرد اور تنظیم شاعر ہے۔ بعد کے تمام بڑے شاعروں نے اس کی انفرادیت اور عظمت کو تسلیم کیا ہے۔ ابتداً ولی نے قدیم رنگ میں شاعری کا آغاز کیا تھا۔ ولی سے پہلے ہندوستانی غزل فارسی میں لکھی جا رہی تھی۔ تقریباً صدی جامی اور خاقانی جیسے اصلی فارسی استادوں سے سوچ اور انداز میں نقل کی جا رہی تھی۔ ولی نے اپنی غزلوں میں نہ صرف ہندوستانی زبان بلکہ ہندوستانی موضوعات، محاورات اور منظر نگاری کا استعمال شروع کیا۔ یہ آپ کو پہلے لکھنا ہے۔ اس کے بعد وہ جو غزل آپ کو غزل کے جو اشعار دیے جائیں گے یا پھر بتایا جائے گا ولی کے 3 اشعار یا 4 اشعار کی تصریح کیجیے، تو وہ اشعار آپ کو یاد رکھنے ہوں گے اور ان اشعار کی آپ کو تصریح کر کے بتانی ہوں گے ایگزام کے دوران۔ لیکن آپ کو یہ پہلے اگر آپ لکھتے ہیں، جیسے آپ اسائنمنٹ میں لکھے تھے، اسائنمنٹ میں پہلی کوشچن میں بتا دیا گیا تھا یہ اس طریقے سے لکھنا ہے، تو اسی طرح سے اگر آپ ایگزام کے دوران بھی لکھتے ہیں تو آپ کے جو ایگزامینر ہے اس کو بھی دیکھنے میں اچھا لگے گا اور نمبر آپ کو صحیح ملے گا۔ اس کی نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور سوال کے اوپر آپ کے جواب کو بتانے کی کوشش کروں گی۔ آج کے لیے یہیں تک۔